السلام علیکم، اللہ پاک کے فضل کرم اور شکر کے ساتھ آج کا ویلاگ شروع کرتے ہیں۔ بارش میں بائک چل چل کر بہت زیادہ گندا ہوا ہوا تھا، میں نے آج سوچا کہ آج اس کی سروس کرا لی جائے اور تاکہ اس کے بیچارے کے اوپر سے بھی مٹی وغیرہ اتر جائے اور یہ بھی پاک صاف ہو جائے۔ جی، پھر بائک لے کر ہم سروس اسٹیشن والے بھائی کے پاس لے آئے۔ ہم نے اس کو کہا بھائی جان اس کو پاک صاف کر دیا جائے اور اس کو بھی غسل دلوا دیا جائے تاکہ اس بیچارے کے برسے میں مٹی اتر جائے۔ جی، ابراہیم بھائی کا بہت بہت شکریہ، اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے، انہوں نے بائک بہت اچھا واش کیا ہے۔ جی الحمدللہ، بائک واش کروا لیا، بائک بہت زیادہ گندا ہوا ہوا تھا، تو انشاءاللہ ایک نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔